देखो, नबी की बातों पर ईमान होना ईमान से बड़ी कोई नेमत नहीं है। तो इन बातों को सुनने में मजा बहुत आता है। ये बेईमान लोगों के लिए नहीं है। मजा किस बात का आता है कि हमारा रब और हमारा मजहब कितना अच्छा है, हमें खर्च करने की तरगीबें देने के लिए कितनी पावरफुल मोटिवेशन है, कितनी पावरफुल हौसला अफजाई है। किसी को कम देगा, किसी को ज्यादा देगा, कोई बात नहीं, अल्लाह का निजाम है। यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर, जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ कुशादा, जिसको चाहता है तंग कर देता है। जिसके कुशादा कर दिया शुक्र अदा करे, तंग कर दिया सब्र करे, भाई अल्लाह के हाथ में है। क्या कवाली सुनना जायज़ है? कवाली सुनना इस्लाम में जायज़ है या नहीं? उमर साहब लाहौर से, नहीं जायज़ नहीं है कवाली सुनना। कि वो कोई ज्यादा कोई मौलाना भी नहीं है, कोई ऐसा भी नहीं कोई बहुत ज्यादा दीनदार समझे जाते हो, ऐसी नॉर्मल एक ताजिर है। औलाद भी नहीं रोकी, घर में खाने को रोटी नहीं है, बच्चे भी पैदा हो रहे हैं कि खिलाने वाला कौन है? अल्लाह। देखो क़यामत के दिन पता चलेगा अल्लाह की नजर में कौन अच्छा था कौन बुरा था। गेटअप तो भाई सारे बड़े अच्छे अच्छे बना के घूम रहे होते हैं, हाजी पाजी तो सारे बन जाते हैं। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ताला फरमाया करते थे कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद या रब्बि सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबी। ख्वाहिशात की गुलामी आपको अल्लाह करे ये बातें खोपड़ी में बैठ जाएं। बहुत अहम बातें कर रहा हूं, अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे। आज हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा फजूल मालूमात, फजूल अमाल और फजूल कामों में जाया हो रहा है। इसकी मिसाल कुरान ने बयान की, अल्लज़ीना ज़ल्ला सअयुहुम फिल हयाति दुनिया, ये वो लोग हैं जिनकी कोशिश। मैं जब बयान के लिए गया हूं, कौन सी अभी यूनिवर्सिटी थी? यूनिवर्सिटी इकरा यूनिवर्सिटी। कितनी बातें सुनी थी, इतनी बेपर्दगी है यार, हमारे सामने सबने दुपट्टे पहने हुए थे यार। मैं तो यही देख के आ रहा था यार, चलो इतना इन लोगों के दिल में मौलवी का एहतराम है यार, इन लड़कियों ने दुपट्टा भी ले लिया। तो अंग्रेज औरतें थोड़ी लेती हैं दुपट्टा। और दूसरा, 1.5 पौने 2 घंटे किसी मौलवी की बात सुन ली। वो मुझे कह रहे थे कि ये लेक्चरार के लेक्चर नहीं सुनते ये लोग, जिनकी लाखों रुपए फीसें दी हुई होती हैं, इतने घंटे कब्र में चित्रवन लगी। तो कब्र से एक लतीफा याद आया। वो एक आदमी ने ना ख्वाब आया कि मैं भी मर गया हूं और मेरा ये साथी भी मर गया है, इकट्ठे कब्र में दफन है। तो एक फरिश्ता आया, उसने पूछा कि भाई, पूछा तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा भी मेरा नाम है मोहम्मद इखलास। फरिश्ते ने कहा सूरह इखलास। ये जो वाकया हुआ ना, एक लड़की बेचारी 9 महीने, मुझे तो तरस आ रहा है, अल्लाह उसकी मगफिरत करे। हमारा गेटअप नेक लोगों का है, अंदर से हम नेक हैं या नहीं ये कौन जानता है? अल्लाह। इसलिए किसी का मजाक उड़ाना मकसद नहीं है। इन्नमल अमालु बिल खवातीम। हमें नहीं पता कौन अच्छा है कौन बुरा है, ये तो क़यामत के दिन ही पता चलेगा भाई। तभी हम बार। आज एक आदमी आया अपनी बूढ़ी वालदा को लेके, वो वालदा बेचारी बीमार थी, बूढ़ी थी। मुझे कहने लगा मेरी वालदा हैं बेचारी परेशान है, अब इनको वहम हो गया, इन पे कोई जादू तो नहीं हो गया है। मैंने उसकी वालदा को देखा, बहुत तकलीफ में थी बेचारी, घुटनों की तकलीफ। और हम इस महीने में काले कपड़े नहीं पहने, हम इस महीने में खुशियां मनाने को जायज समझते हैं। लोग कहते हैं इनको हुसैन से मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत का जो तरीका हुसैन ने बताया उस तरीके पे अमल करना हुसैन से मोहब्बत है। जो तरीका हुसैन से साबित नहीं है उस तरीके पे मुहर्रम को मनाना ये मोहब्बत का तरीका हमारी राय। कि रोज लेती है तलाशी वो पुलिस की मानिंद, पूछती है कहां बटवे को छुपा रखा है। बर्तनों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो? ये पूरी गजल सुना सकता हूं मैं, अभी नहीं सुनाऊंगा। बर्तनों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो, मैंने धो धो के तुम्हें कितना सजा रखा है। तो मैंने धो धो के तुम्हें कितना। मेरा कोई भी दोस्त मेरी इज्जत नहीं करता, सब मेरा दिल दुखाते हैं। तो मैं इसीलिए सबसे दोस्ती खत्म करना चाहता हूं, मगर इससे मेरा अल्लाह मुझसे नाराज हो जाएगा। तो आप तो भाई अल्लाह ताला ने खूनी रिश्ते बनाए हैं। दोस्त अगर अच्छा सलूक कर रहा है दोस्ती रखो, नहीं कर रहा है यार तुम्हारी ऐसी की तैसी। दोस्त क्या होता है? दोस्त का तो मतलब है आपके साथ अच्छा टाइम पास कर रहा है, करे तो ठीक है, नहीं करे तो हाँ। भाई बहनों का रिश्ता ऐसा है, अच्छा सलूक करे तो भी बना के रखना है, नहीं करे तो भी बना के रखना है। तो मैं ख्वातीन से गुजारिश करता हूं कि देखो, मर्द को, तुम्हारे बाप को, भाई को, बेटे को, शोहर को अल्लाह ने इतनी गैरत दी होती है ना कि जब ये अपने घर की औरतों पे बात आती है ना, जान पे बात आती है, मर्द अपनी जान देके अपनी औरत की हिफाजत करता है, अपना माल देके उसका पेट भरता है। ये अल्लाह ने बाय नेचर मर्द को बनाया है। लेकिन इसमें औरत को ये साबित करना पड़ेगा कि मैं आपकी फर्माबरदार हूं, मैं आपकी बागी नहीं हूं। आपने अपने एटीट्यूड। उलमा तो बयानात में ये करते हैं, नजर की हिफाजत करो, को एजुकेशन में किसी को ना देखो, कोई अच्छी लग रही है तो बहुत गुना मिल रहा है आपको, यूं यूं। मैं कहता हूं जो अच्छी लग रही है निकाह का पैगाम भेज के शादी करो।
اتنا آسان کر دیا نا. شادی ہو گئی, دوبارہ اچھی لگ رہی ہے, اس سے بھی کر لو. او پھر بھی ٹھڑک پوری نہیں ہوئی, اچھی لگ رہی ہے, اس سے بھی کر لو. پھر بھی ٹھڑک پوری نہیں. فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا مفتی صاحب میں نے ایک لڑکی سے نکاح کیا ہے. بہت نیک آدمی ہے بھائی. لڑکیاں لڑکوں کی شو بازیوں پہ نہیں مرتی. ان کو پتا ہے کہ مجھے ہسبینڈ چاہیے. بوائے فرینڈ میں اور ہسبینڈ میں بہت فرق ہوتا ہے. بوائے فرینڈ کوئی ذمہ دار نہیں ہوتا, ہسبینڈ ذمہ دار ہوتا ہے. آپ پڑھائی میں دل لگاؤ, نمبر اچھے آئیں گے, خود ہی پیشکش آئیں گی آپ کی طرف, خود پیچھے پیچھے بھاگیں گی. جب آپ کے نمبر اچھے آئیں گے نا, لڑکی کو پتا بھائی میرا فیوچر ادھر زیادہ سے, چاہے کتنا ہی آڑا ترچھا ہو, ٹیڑھا میڑا ہو. تو اللہ کو سب سے زیادہ غضب پتا ہے کس وقت آتا ہے؟ جب کوئی زنا کرتا ہے, نا نا نا, اس پہ بھی آتا ہے بہت زیادہ. جب کوئی چوری کرتا ہے, نا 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 نا, اس پہ بھی بہت آتا ہے, لیکن سب سے زیادہ نہیں آتا. جب کوئی ماں باپ کا دل دکھاتا ہے, اس پہ بھی بہت غضب آتا ہے, سب سے زیادہ نہیں آتا. جب کوئی نماز چھوڑتا ہے, یقیناً بہت غصہ آتا ہے, سب سے زیادہ نہیں آتا. جب کوئی قتل کرتا ہے, بہت غصہ آتا ہے, سب سے زیادہ. یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن کی شادی ہو نہیں رہی, ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو پسند کی شادی چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی ہے جن کی ہو گئی ہے لیکن اب بن نہیں رہی, ان کے لیے بھی ہے جن کی ہو گئی ان کی لیکن اولاد نہیں ہو رہی, ان کے لیے بھی ہے جن کی اولاد ہے لیکن نافرمان ہے. تو یہ وظیفہ بہت جامع ہے. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتی. حدیث میں آتا ہے, بخاری کی حدیث ہے, 2 بھائی تھے, ایک گنہگار تھا ایک نیک تھا. وہ نیک ہر وقت گنہگار کو تانے دیتا رہتا تھا کہ تو ایسا ہے, تو ایسا ہے. تو وہ کہتا تھا یار میں توبہ کروں گا, اللہ توبہ کی توفیق دے گا. ایک دن اس نے غصے میں کہا تیری توبہ قبول نہیں ہوگی, تو جہنم میں ہی جائے گا. جس میں آتا ہے اللہ کو اتنا غصہ آیا, این المتعلی علی اللہ, حدیث کے الفاظ. اس نے قسم اٹھائی کہ اللہ, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے نا اللہ مجھے پریشانی دے رہا ہے, اس کو مجھ سے کوئی دشمنی ہے معاذ اللہ, تو حدیث میں آتا ہے پھر جیسا یہ گمان رکھتا ہے اللہ معاملہ ویسے ہی کرتے ہیں اس کے ساتھ. کتنے لوگ میرے پاس آتے ہیں, مجھے کہتے ہیں یار مفتی صاحب ایک پریشانی کے بعد دوسری, دوسری کے بعد تیسری, پتہ نہیں اللہ کو میں ہی ملا ہوں. یہ جو الفاظ آپ مجھ سے نکال رہے ہو نا, تو حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا عند ظن عبدی بی, کہ میرا بندہ میرے بارے میں جو گمان کرے گا میں تبھی. میں کہتا ہوں بھائی جان کسی کو عشق ہوا کرے, اگر نکاح کی بات کرے تو اس کو ملامت نہ کرو. عشق ہو گیا, انسان ہے, ہر ایک سے ہو سکتا ہے. بیٹا ابا کے پاس آ رہا ہے, ابا مجھے کالج میں لڑکی پسند آ گئی, مجھے عشق ہو گیا, میں شادی کرنا. ابا پڑاخ کر کے چماڑ لگا دیتے, وہ تجھے میں نے یہ عشق عاشقوں کے لیے بھیجا ہے وہاں پہ, اس لیے نہیں تھا, لیکن اب ہو گیا. تو اس کا ایک جائز راستہ ہے نا جو اسلام نے بتایا ہے, لیکن چلو ایک جائز طریقہ اختیار کیا نا, کوئی حرام کاری کی طرف نہیں گیا. نکاح تو اللہ کو خوش آدمی پسند ہے, غم صرف اللہ چاہتے ہیں ایک لگاؤ, وہ آخرت کا غم. اس کے علاوہ کوئی غم پھلترو کی طرح چپکاؤ نہیں اپنے ساتھ. یہ بھی نہیں ہو رہا ہے, یہ بھی نہیں ہو رہا ہے, فلانا نہیں ہو رہا ہے, ڈمکانا نہیں ہو رہا. وہ سمجھتے ہیں نا اللہ خوش ہوتا ہے, اور پبلک بھی خوش نہیں ہوتی ایسے آدمی کو دیکھ کے. کہتے ہیں جب بھی آؤ کہ ایسا لگتا ہے رو رہا ہے, یہ شکل ایسی بن جاتی ہے رونے والی. تو خوش مزاج لوگ سب کو پسند. تو اللہ کو خوش آدمی پسند ہے, غم صرف اللہ چاہتے ہیں ایک لگاؤ, وہ آخرت کا غم. اس کے علاوہ کوئی غم پھلترو کی طرح چپکاؤ نہیں اپنے ساتھ. یہ بھی نہیں ہو رہا ہے, یہ بھی نہیں ہو رہا ہے, فلانا نہیں ہو رہا ہے, ڈمکانا نہیں ہو رہا. وہ سمجھتے ہیں نا اللہ خوش ہوتا ہے, اور پبلک بھی خوش نہیں ہوتی ایسے آدمی کو دیکھ کے. کہتے ہیں جب بھی آؤ کہ ایسا لگتا ہے رو رہا ہے, یہ شکل ایسی بن جاتی ہے رونے والی. تو خوش مزاج لوگ سب کو پسند. سامنے والے کو جب نیچا دکھانا, اس کو کمتر ثابت کرنے کی کوشش ہو, یہ اسلام میں کیا ہے؟ حرام. آج کل بہت سے لوگ یہی کر رہے ہوتے ہیں, اپنی دولت کا جو تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں, لیبل یہ لگا رہے ہوتے ہیں اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, اصل میں سامنے والے کو نیچا دکھا رہے ہوتے ہیں. اپنی اوقات میں رہے, ذرا تمیز سے بات کر. صحیح ہے, آنکھیں نیچے, میں چھوٹا آدمی نہیں ہوں. یہ تکبر ہے کہ کبھی بھی زندگی میں اس چیز کے پیچھے مت پڑو جو آپ کے اختیار میں نہیں. ادھر توجہ, کبھی بھی زندگی میں اس چیز کے پیچھے بولو مت پڑو جو آپ کے اختیار میں نہیں ہے, اور جو چیز آپ کے اختیار میں ہے اس میں کبھی بھی سستی مت کرو. اس کو توکل کہتے ہیں. بچوں کی جلدی شادیاں کرا دیا کرو, اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو پوتا ہوتا ہے نا وہ بھی آپ ہی کی اولاد ہوتا ہے. سمجھتے ہو؟ لوگ کہتے ہیں تو میرے بچے کے بچے ہیں, تو آپ کے بھی تو ہے نا وہ. تو بچوں کی جلدی شادی کرانے میں بڑا فائدہ کیا ہے؟ آپ کو بھی اولاد مل جاتی ہے. میں اپنا بتا رہا تھا کہ ہم تو کوشش کرتے ہیں اپنی بچیوں کو یہ سکھائیں کہ بھائی آپ کہیں آنے جانے سے پہلے اپنے ساس سسر سے پرمیشن لو. مجھے اپنی بچی کو لے کے جانا تھا جو میرڈ ہے, کہیں تفریح کے لیے لے کے جانا تھا اپنے گھر والوں کے ساتھ. تو میں نے اپنی بچی کو فون کر کے یہی کہا کہ آپ ساس سسر سے اجازت لے کے آؤ گی تو میں لے کے جاؤں گا, ادروائز نہیں.
اور یہ خوب سمجھ لو کہ بچی جب آپ کے ماں باپ کو لفٹ کرائی تو ایک بچے نے اپنے باپ سے پوچھا نا ابا ہر آدمی شادی کے بعد پچھتاتا ہے مگر پھر بھی کرتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ ابا نے کہا بیٹا عقل ٹھوکرے کھانے سے آتی ہے, بادام کھانے سے نہیں آتی. مجھے کسی نے ہمارے جامعہ کے ایک استاذ نے ایسا لطیفہ سنایا کہ اتنا مزہ آیا. انہوں نے لطیفہ سنایا تازہ شادی ہونے کے بعد. ایک صاحب نے پوچھا کہ تازہ شادی ہوئی ہے یعنی ہم لوگ باسی شادی والے ہیں. ابے بولو کہ جب نئی شادی ہو. کہہ رہے کہ زوجہ کے پاس کتنی دفعہ جانا چاہیے, یہ تمہارا اسٹیمنا ہے بھائی. کیا کیا باتیں پوچھ رہے ہو یار تم مجھ سے. قرآن کے مطابق ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جادو کا اثر انہی لوگوں پر ہوتا ہے جو اس اثر کو قبول کرنے کے لیے پہلے سے تیار ہوں یا ان چیزوں میں زیادہ انوالو ہوں. جو اللہ پہ اعتماد اور توکل کرنے والے لوگ ہیں ان پر جادو کا اثر نہیں ہوتا. 2 آیتیں میں اس کے آپ کے سامنے پڑھوں گا. قل هل انبئکم علی من تنزل الشیاطین تنزل علی کل افاک اثیم. اللہ فرماتے ہیں ہم تمہیں بتائیں کہ یہ شیاطین کس پر. اور 3 تولہ سونا, 30,000 روپے اور 3 تولہ سونا. اس مہر میں آپ نے اجازت دی کہ میں حسنہ بنت محمد یعقوب کا نکاح محمد وقاص اور محمد ندیم بلوچ سے کروں, اجازت ہے؟ کون ہے بھائی؟ آپ ہیں؟ قبول ہے. ابھی کرنے تو دیں نکاح, بہت اسپیڈ ہے. ابھی میں نے نکاح کیا نہیں ہے, میں پوچھ رہا ہوں آپ ہیں؟ دیر سے شادی کے نقصانات دیکھو. صاحب آپ شادیوں کا بہت ذکر کرتے ہیں, آپ کے ہر بیان میں کہیں نہ کہیں شادی ہوتی ہے اور آپ کہتے ہیں مسلمان تو شروع ہی 2 شادیوں سے ہوتا ہے. اچھا ایک سوال آ رہا ہے میرے ذہن میں کہ ایک انسان آپ کے بیانات سن کے 4 شادیاں کر لیتا ہے اور اتفاق سے 4 بیویاں مر جاتی ہیں اس کی, اور جب وہ دوبارہ شادی کرے گا تو وہ کیا شادی 5ویں شادی؟ صاحب میں اپنی خالہ کی بیٹی سے محبت کرتا ہوں, نکاح کا پیغام بھیجا ہے لیکن وہ لوگ منع کر رہے ہیں کیونکہ میری عمر 20 سال ہے, لڑکی کی عمر 23 سال ہے, میں کیا کروں؟ تو لوگ تو منع کریں گے کیونکہ ان کو تھوڑی محبت ہے, محبت تو آپ کو ہے نا, تو آپ کا دل چاہ رہا ہے نا, لوگوں کا دل تھوڑی چاہ رہا ہے. تو لوگ تو کریں گے کہ وہ تو کیڑے نکالتے رہیں گے خود. نکاح ہماری سماجی ضرورت نہیں ہے, صرف یہ باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے. لوگ اس بات کو سمجھ نہیں رہے ہیں. لڑکی جب بالغ ہوتی ہے نا, جو اس وقت اس میں جذبات ہوتے ہیں, لڑکا جب بالغ ہوتا ہے اس وقت جو جذبات ہوتے ہیں, جذبات کا یہ طوفان بعد میں کبھی بھی نہیں آتا. اس وقت ان کا ملاپ ہو جائے, ان کو حلال طریقے سے آپ شادی کرنے دیں, عشق جیسی محبت کریں گے ایک دوسرے سے. اوہو, دل کے ارماں آنسو میں بہ گئے, ان کے بچے ہم کو ماموں کہہ گئے والا کیس ہے. یہ حل نہیں ہے. یہ میرے ساتھ بہت دفعہ ہوا ہے. ایک وقت آئے گا 50 سال میں اچھی عورتیں ملیں گی آپ کو, اور عورتوں کو بھی 50 سالہ مرد اچھا ملے گا. چھڑے چھاٹ جو کنوارے ہوتے ہیں نا, جو جذباتی ہوتے ہیں, جو ٹوٹ کے بیوی سے محبت کرے, بیوی ان سے ٹوٹ کے محبت کرے, یہ عمر میرے بھائی ابتدائے جوانی سے لے کے عہد شباب تک ہوتی ہے. شباب عربی میں 30 سال تک ہوتا ہے. 30 سال. 5ویں شادی کریں گے؟ 5ویں جائز نہیں ہے تو کیسے کروں گا؟ نہیں, اگر میرا مطلب اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, یعنی میں میرے گھر والے بھی سنتے ہیں, اللہ نہ کرے. تو 4 خوش ہیں؟ رپورٹ تو یہی ہے فی الحال, 4 خوش. کیسے خوش رکھ لیتے؟ ہاں, میں نے بہت ٹینشن میں ٹائم گزارا. میں جب 4 رکھ کے کرائے پہ رہ سکتا ہوں, تم ایک والے تو میرے سامنے آیا نہ کریں, میرے سامنے نہیں بتایا کرو میں شادی شدہ ہوں. مجھے بہت غصہ آتا ہے. شادی شدہ اس کو بولتے ہی نہیں ہے جو آپ لوگ ہو. میری جب 3 ہوئی تھی نا, 3, اس وقت میں نے اپنے بڑوں سے کہا کہ اب میں سوچ رہا ہوں شادی کر لوں. آئی لو یو شبیر ناز, وعلیکم لو یو. آپ کو بھی جنت میں ویسے حوروں کی طلب ہے یا ماشاءاللہ آپ کے پاس جو 4 ہیں وہی کافی ہیں آپ کے لیے؟ یہ آپ نے بہت خطرناک سوال کیا ہے. اصل میں کوئی ایسا سوال جس سے جب انٹرویو میرے گھر والے بھی سنتے ہیں اور پھر وہ وہاں سے مجھے جو ریئیکشن لے تو جائزہ تو ہے ہی, لیکن کہیں آپ کو جائزہ نہ لے لیا جائے گھر پہ. آج میں یہ کہوں کہ مجھے بھی حوروں کا شوق. اب ہوئی ہمارے بربادی
तो हर याद तजिए नादी छिन के ले जईबू आजादी गम के बोझा जईबू लादी दोसरा बाग में जाके लागे जान दोसरा बाग बल्लू तुम्हारी जेल से फरार। राहत अंधोरी का शेर है, मुंतजिर हूं सितारों की जरा आंख लगे, इनके सवाल का जवाब है, मुंतजिर हूं सितारों की जरा आंख लगे, चांद को छत पे बुला लूंगा इशारा करके। तो जब निकाह हो गया ना, रुखसती दे नहीं रहे, तो देखो जब लाइट गई भी है, इशारा करो छत पे आपकी भी। शक्कत मकाम पे जितनी मर्जी होगी रोजा रखना पड़ेगा। उलमा ने यहां तक लिखा है कि अगर कोई कोयले की कान में काम करता है लेकिन सफर में नहीं है, वो कोयले की कान में काम करता है, उसे पता है कि मैं कोयले की कान में उतरूंगा, 1 घंटे के बाद जबान मेरी प्यास से खुश्क हो जाएगी, रोजा छोड़ने की इजाजत उसे भी नहीं है, क्योंकि ना वो मुसाफिर है ना वो बीमार। ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, अल्लाह कहते हैं ऑर्डर नहीं दे रहा माँ बाप के साथ हुस्ने सुलूक, वसीयत कर रहा हूं वसीयत। सबसे ज्यादा तुम्हारी जिंदगी में जिनकी इंपॉर्टेंस है वो तुम्हारा बाप और तुम्हारी माँ है। समझते हो क्या नहीं समझते? और अल्लाह ने बता दिया बाजू को झुका के रखना है उनके सामने, ये बदमाशी किसी और बॉस के सामने कर लेना, बाप के सामने बोलो नहीं, आंखों में आंखें। बुखारी की हदीस है, मौत का फरिश्ता आया मूसा अलैहिस्सलाम के पास, बगैर इत्तला के आया ना, कोई पहले से प्लान व्लान बता देता कि भाई मैं आपसे मुलाकात चाहता हूं, कोई टाइम दे दे मुझे आप। हजरत मूसा जलाली बहुत थे। हजरत मूसा ने पूछा किस सिलसिले में आना हुआ आपका? उन्होंने कहा आपकी मौत लेने के लिए, आपकी रूह लेने के लिए, मौत देने के लिए। हजरत मूसा ने एक लगाया रख के थप्पड़ उसके, बुखारी की हदीस, इतना जोर से मारा कि उसकी आंख निकल के गिर गई, यहां लगाया थप्पड़ ना उसकी आंख। ये सफर प्यार का होता है बड़ा ही मुश्किल, गिर के तेरे ख्यालों में खोया रहूंगा, तेरे लिए हर दर्द सहूंगा। चाह किसको ये किसको प्यार किया, मैंने भी किस पे एतबार किया। माना आज नजर में तेरी प्यार मेरा बेगाना है, अरे माना आज प्यार का मौसम है, वादों का महीना है, भूल के दुनिया को तेरे साथ जीना है। प्यार का मौसम। बेटा माँ बाप के साथ क्या करना है? एहसान। कैसे एहसान करना है? अल्लाह कहते हैं ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन, माँ बाप के सामने उफ भी नहीं कहना, उनके कदमों में जन्नत तलाश करनी है, मोहब्बत से उनकी पेशानी पर देखने से हज उम्रे का सवाब मिलेगा। सबसे बड़ा हक अल्लाह रसूल के बाद किसका है? वालिदैन का। यूं ठीक नहीं बहना गैरों से तेरा मिलना, गैरों के चमन में यूं गुल बन के तेरा खिलना। गर तू है मुसलमान फिर कुफ्फार से चाहत क्यों, गर तू है मुसलमान फिर। देखो किसी लड़की का नाम लेके अल्लाह मुझे फलानी दिला दे, मुझे फलानी दिला दे, ये मुनासिब नहीं है। आप अल्लाह से यूं दुआ मांगा करें कि ए अल्लाह
میری اچھی جگہ شادی کرا دے, جو میرے حق میں بہتر ہو مجھے وہ دلا دے. اور اگر آپ کسی لڑکی کو چاہتے ہیں تو اس کا دماغ میں تصور لا کے یہ بھی دعا کر سکتے ہیں, اللہ اگر یہاں تیرے علم میں بہتر